Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Two class, beta, kya hai aap theek hain khairiyat se hain beta? Aaj ka hamara sabak hai para number 1 surah al baqarah ayat number 60 aur 61. Sab padhte hain, aapne mere sath is tarah padhna hai aur gunah madda ada karna hai, lafz makharij ada karne hain. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الظلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. صدق اللہ العظیم. بچے یاد کا ہمارا سبق ہے, اس کو آپ نے سننا ہے, اسی طرح یاد کرنا ہے. اور ماہ رمضان کی آج ماشاءاللہ پہلی تراویح ہوگی, تو آپ نے خود بھی نماز کی پابندی کرنی ہے اور والدین سے بڑے بھائیوں سے بھی کہنا ہے کہ نماز تراویح پڑھنی چاہیے. اور روزے کی جو سحری کی دعا ہے اور افطاری کی دعا, یہ میں آپ کو ایک دفعہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں, آپ خود بھی اس کو یاد کریں اور گھر میں سب کو یاد دلائیں, یہ دعا سب یاد کر لیں, اس کا بہت بڑا اجر ہے. تو سحری کی دعا پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبصوم غد نویت من شهر رمضان. پھر ایک دفعہ پڑھیں گے. وبصوم غد نویت من شهر رمضان. اور افطاری کی دعا, اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. ایک دفعہ پھر پڑھیں گے. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. ٹھیک ہے بچے, ماہ رمضان کا آج انشاءاللہ چاند نظر آ جائے گا, تو دار الارکام اسکول کی طرف سے, انتظامیہ کی طرف سے, میری طرف سے ماہ رمضان کا چاند مبارک ہو. اور انشاءاللہ یہ ماہ رمضان کا جو مہینہ ہوتا ہے, اس میں ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ساری باتیں کرنی ہوتی ہیں, نوافل, تلاوت قرآن پاک, کثرت سے استغفار, دعائیں, یہ ہم ان کا اہتمام کریں گے اور روزے کے ساتھ ان کو پڑھیں گے اور باقیوں کے لیے بھی دعا کریں گے. کرونا وبا سے بچاؤ کے لیے, کرونا وبا سے سب مسلمانوں کو محفوظ رکھنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس گندی وبا سے محفوظ فرمائے اور ہم سب کو مغفرت کی زیادہ سے زیادہ دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.